आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। मैं पनाह में आती हूँ अल्लाह ताला की शैतान मरदूद की शरारतों से बचने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला के नाम की बरकत से मैं शुरू करती हूँ जो बड़ा मेहरबान जो निहायत रहम फरमाने वाला है। बेशक अलम क्या नहीं तारा देखा तूने इलल्लज़ी उस शख्स की तरफ जिसने उस शख्स नमरूद की तरफ जिसने हाजा झगड़ा किया इब्राहिम से फी रब्बिही उसके रब के बारे में अन ये के आताहू दी उसको नमरूद को अल्लाह ताला ने अल मुल्का हुकूमत। इस कौला जब कहा इब्राहिम ने रब्बी अल्लज़ी मेरा रब वो है जो युहयी जिंदगी देता है व युमीतु और मौत देता है। कौला कहा नमरूद ने अना उहयी व उमीत मैं भी जिंदगी देता हूँ और मैं भी मौत देता हूँ। कौला इब्राहिम कहा इब्राहिम ने फ़इन्नल्लाह फिर बेशक अल्लाह ताला यअती लाता है बिशम्सी सूरज को मिनल मशरिकी मशरिक से फअती बिहा लिहाजा फिर तू ले आ सूरज को मिनल मगरिबी मगरिब से फबुहिता फिर हक्का बक्का रह गया अल्लज़ी वो शख्स जिसने कफरा कुफर किया। वल्लाहु और अल्लाह ताला ला यहदी नहीं हिदायत देते अल कौम ज़ालिमीन जालिम कौम को। औ कल्लज़ी या क्या नहीं सुना तूने उस शख्स का वाकया, क्या नहीं देखा तूने उस शख्स को जो मर्रा गुजरा अला क़रियतिन एक बस्ती के पास से वहिया और वो बस्ती खावियतुन गिरी पड़ी थी अला उरूशिहा अपनी छतों के बल। कौला सोचा उस शख्स ने, यहाँ पे कुछ उलमा ने उज़ैर बोला है लेकिन कहा जाता है कि ये कंफर्म नहीं, कोई पक्की बात नहीं कि ये उज़ैर, इससे मुराद उज़ैर अलैहिस्सलाम ही थे। कौला सोचा उसने अन्ना कैसे युहयी जिंदा फरमाएंगे अल्लाह ताला हाज़िही इस बस्ती को युहयी हाज़िहिल्लाहु कैसे जिंदा फरमाएंगे अल्लाह ताला इस बस्ती को बाद मौतिहा इसके उजड़ने के बाद। फअमातहुल्लाहु फिर मौत दे दी उस शख्स को अल्लाह ताला ने मिअता आमिन 100 साल। तुम बअसहु फिर जिंदा फरमाया अल्लाह ताला ने उसको 100 साल के बाद। कौला पूछा अल्लाह ताला ने कम लबिस्ता कितना अरसा तू रहा मरा पड़ा रहा। कौला कहा उसने लबिस्तु में रहा यौमन एक दिन औ बाज़ यौमिन या दिन का कुछ हिस्सा। कौला फरमाया अल्लाह ताला ने बल लबिस्ता बल्कि तू रहा मिअता आमिन 100 साल। फंजुर फिर तू देख इला तो आमी का अपने खाने की तरफ व शराबी का और अपने पीने की तरफ लम यतसन्ना नहीं वो बासी हुआ। मंजुर और तू देख इला हिमारी का अपने गधे की तरफ वली नज अला का और ताकि हम बनाए तुझे आयतन निशाने कुदरत लिन्नासी लोगों के लिए। वंजुर और तू देख इला इलल इज़ामी गधे की हड्डियों की तरफ कई फनुन शिजुहा कैसे हम इकट्ठा करेंगे इन हड्डियों को सुम्मा नक्सुहा लहमा फिर हम पहनाएंगे इनको गोश्त, फिर हम लिबास पहनाएंगे इन हड्डियों को गोश्त का। फलम्मा तबय्यन लहू फिर जब जाहिर हो गया उसके लिए कौला कहा उसने आलमू मैं जानता हूँ अन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला अला कुल्ली शैइन कदीर हर काम पर कादिर हैं। व इज़ कौला और जब कहा इब्राहिम ने रब्बी ए मेरे रब आरिनी तू दिखा मुझे कैफ तुहिल मौता कैसे तू जिंदा करेगा मुर्दों को। कौला पूछा अल्लाह ताला ने अवलम तुमिन क्या नहीं तू ईमान रखता इस बात पर। कौला अर्ज की इब्राहिम ने बला क्यों नहीं ईमान तो है वलाकिन लियतमइन्ना और लेकिन ताकि मुतमईन हो जाए कल्बी मेरा दिल। कौला फरमाया अल्लाह ताला ने फखुज फिर तू पकड़ अरबाअतम 4 मिनत तैरी परिंदे फसुरहुन्ना फिर तू आदि कर उनको इलई का अपना मानूस कर तू उनको अपने साथ। तुम मजअल फिर तू रख दे अला कुल्ली जबलिन हर पहाड़ पर मिनहुन्ना उन परिंदों के जुज अन टुकड़े। सुम्मद उहुन्ना फिर तू बुला उन परिंदों को यतीना का आएंगे तेरे पास सायन दौड़ते हुए
वालम और तू यकीन कर ले अन्न अल्लाह बेशक अल्लाह ताला अजीजुन जबरदस्त गलबे वाले हकीमुन हिकमत वाले हैं। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अलम तरा इलल्लज़ी हाज्ज इब्राहीम फ़ी रब्बिही अन आताहुल्लाहुल मुल्क। ऊपर वाली आयत में अल्लाह ताला फरमा रहे थे कि अल्लाहु वलियुल्लज़ीना आमनु युखरिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन-नूर। अल्लाह ताला काफिर ईमान वालों के दोस्त हैं, उनकी रहनुमाई फरमाते हैं कुफ्र व शिर्क के अंधेरों से नूर तौहीद की तरफ। और वल्लज़ीना कफ़रू औलियाउहुमुत तागूत, और जो काफिर हैं उनके दोस्त शैतान हैं। युखरिजूनहुम मिनन नूरि इलज़्ज़ुलुमात, वो शैतान जो हैं उनको नूर तौहीद की तरफ से निकाल कर, नूर से निकाल कर अंधेरे की तरफ धकेल देते हैं, अंधेरे की तरफ ले जाते हैं। उलाइका अस्हाबुन नार, ये लोग आग वाले हैं। हुम फीहा खालिदून, वो इसमें हमेशा रहेंगे। अब इसी आयत के तहत अल्लाह ताला अगला वाकया जो है वो सुना रहे हैं कि अल्लाह ताला के जो साथी बन जाते हैं, यानी अल्लाह ताला के दीन के खिदमत गुजार बन जाते हैं, तो उनको अल्लाह ताला खुद उनकी रहनुमाइयाँ फरमाते हैं, खुद उनकी शरह सदर फरमाते हैं, खुद उनको हर जगह से बचा लेते हैं, हर मामले में उनको बसीरत अता फरमा देते हैं। तो बसीरत का ये बहुत बड़ा वाकया है जो आगे बयान हो रहा है। ऐसा हुआ कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का वाकया मशहूर है, जो उन्होंने बुत तोड़े थे अपनी कौम के। जब उन्होंने बुत तोड़ दिए, उनकी कौम जो थी वो ईद मनाने के लिए, अपना कोई त्योहार मनाने के लिए गई हुई थी, और बुत खाना जो था वो खाली था, उसके अंदर सिर्फ बुत थे और कोई आदमी नहीं था। तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को मौका मिल गया उनको तोड़ने का और अपने लोगों को तबलीग करने का। तो उन्होंने बुत जो है वो तोड़ दिए। जब कौम वापस आई, उन्होंने देखा बुत टुकड़े टुकड़े हुए पड़े हैं और खस्ता हाली फैली हुई है। तो उन्होंने एक दूसरे से पूछा कि ये कौन, ऐसी हरकत कौन कर सकता है, ऐसी जुर्रत कौन कर सकता है। तो उनमें से किसी ने कहा कि हमने इब्राहीम को हमारे माबूदों के बारे में बुरी बुरी बातें करते हुए सुना है, यकीनन उसी नौजवान के ये काम है। हजरत इब्राहीम को बुलाया गया। वो लंबा वाकया है, इंशाल्लाह वो जो उनका आपस में मुकालमा हुआ वो भी हम कुरान पाक में पढ़ेंगे। उसके बाद जो फैसला होना था उसके लिए ये वाकया पेश आया। तो उन्होंने बजाय इसके कि खुद अपने हाथ में कानून लेते, हजरत इब्राहीम को सजा दिलवाने के लिए अपने वक्त के बादशाह नमरूद के पास ले जाने का इनको फैसला किया। अब नमरूद के पास जब इसको लेकर आए, तो नमरूद जो था वो अपने आप को भी जो मनवाता था और अपनी भी पूजा करवाने की कोशिश करता था, जैसे फिरौन करता था। फिरौन तो सरेआम कहता था अना रब्बुकुमुल आला। लेकिन नमरूद की जो ये आगे बातें आ रही हैं, कुरान पाक जिक्र फरमा रहा है, उससे पता चल रहा है कि ये भी अपनी पूजा करवाता था। और कुफर के जो बादशाह होते हैं, काफिर बादशाह अक्सर अपनी पूजा करवाते हैं, उनको कोई फर्क नहीं इससे लगता। आप तारीख की किताबें उठा के देखें, हर बादशाह ही अपने सामने सजदा करवाना और सामने लोगों को गुलाम बना के रखना, जैसा गुलाम अल्लाह के सामने बनना चाहिए, हर काफिर बादशाह की तारीख में आपको तकरीबन ये मिलेगा। तो मुसलमान बादशाह जो हैं वो ऐसे नहीं होते। मुसलमान बादशाह नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जैसे होते हैं और हजरत उमर जैसे होते हैं, जो साथ बैठे हुए जो है अवाम के अंदर से अलग दिखाई नहीं देते। उनसे पूछना पड़ता है कि आपका बादशाह कौन है। तो ये फर्क है कुफर और इस्लाम के बादशाह के अंदर। अब यहाँ पे इसको लेकर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ये लेकर आए अपने बादशाह के पास, नमरूद के पास, और सारा वाकया सुनाया। जब नमरूद ने सुना कि इसने बुतों को तोड़ दिया है, तो बड़ा हैरान हुआ। उसने कहा, अच्छा तुम इन बुतों पर ईमान नहीं रखते, फिर तुम मुझे बताओ कि तुम्हारा रब कौन है जिस पर तुम ईमान रखते हो। अल्लाह फरमाते हैं अलम तरा इलल्लज़ी हाज्ज इब्राहीम फी रब्बिही अन आताहुल्लाहुल मुल्क। क्या तुमने उस शख्स को देखा, जिसकी, यानी देखा का मतलब है तवज्जो की उस तरफ, तुमने उसका वाकया सुना, जिसको अल्लाह ताला ने हुकूमत दी थी। और यानी वो एक बादशाह था और उसने इब्राहीम के साथ झगड़ा किया, बहस की,
اذ قال ابراہیم ربی الذی یحیی و یمیت، جب اس نے پوچھا کہ تمہارا رب کون ہے اگر یہ بت تمہارے رب نہیں ہے، تو حضرت ابراہیم نے فرمایا میرا رب تو وہ ہے جو زندگی دیتا ہے اور موت دیتا ہے، موت اور زندگی جس کے ہاتھ میں ہے۔ قال انا احیی و امیت، نمرود نے کہا میں بھی زندگی اور موت دے سکتا ہوں۔ اچھا جی، اس کے لیے اس نے کیا ثابت کرنے کے لیے کیا کیا کہ ایک بے گناہ شخص کو بازار سے چلتے پھرتے ایک آزاد شخص کو پکڑ کے قتل کر دیا، اور یہ ثابت کیا کہ میں موت دے سکتا ہوں، اور ایک جو سزائے موت کا قیدی تھا اس کو اس نے رہا کر دیا، اور یہ ثابت کیا کہ میں زندگی دے سکتا ہوں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایسے جاہل شخص کے ساتھ بحث کرنا جو ہے وہ مناسب نہ سمجھا، اس دلیل کو مزید آگے بڑھانے کی بجائے انہوں نے اگلی دلیل دی، انہوں نے فرمایا قال ابراہیم فإن اللہ یأتی بالشمس من المشرق فأتی بها من المغرب، اس دلیل کو وہاں ہی چھوڑ کے حضرت ابراہیم نے اگلی دلیل دی کہ اگر ٹھیک ہے ایسا اگر تو کر سکتا ہے تو اللہ تعالی، دوسرا میرا جو مطالبہ ہے تجھ سے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالی روزانہ سورج کو مغرب سے مشرق سے طلوع کرتے ہیں، تم مغرب سے طلوع کر کے دکھاؤ۔ تو ایک دم اس کا دماغ مفلوج ہو گیا، ایک دم جو ہے اس کی سوچنے سمجھنے کی صلاحیت جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے ختم کر دی، اور ہکا بکا ہو کے دیکھنے لگا کہ ابراہیم نے یہ کیا کہہ دیا۔ حالانکہ بعض مفسرین نے یہ لکھا ہے کہ اگر اس کا دماغ اس وقت کام کر رہا ہوتا تو وہ اس دلیل کا بھی کچھ نہ کچھ الٹ جواب دے دیتا، اور کہہ دیتا کہ چلو تم اپنے رب سے کہو گے وہ روزانہ مشرق سے میں نکالتا ہوں سورج، تو تم اپنے رب سے کہو کہ کل مغرب سے وہ نکال لے، یا ایسا کچھ بھی۔ مفسرین نے یہ کچھ سوالات لکھے ہیں جو بعد میں قرآن پڑھنے والوں کے ذہن میں آئے، تو اس کا جواب بھی پھر لکھا ہے کہ اگر وہ ایسا کرتا تو اللہ تعالیٰ سے حضرت ابراہیم دعا مانگتے اور اللہ تعالیٰ سورج کو مغرب سے نکال دیتے، کیونکہ حضرت ابراہیم تو ایک سچے نبی تھے نا، جو دلیل بھی وہ دیتا اس کا توڑ ضرور نکل آتا۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ ہی بریک کر دیا اس کو کہ ہکا بکا ہو کر، اور حقیقت میں یہ ایک بہت بڑی دلیل ہے، اس نے اس کو اندر سے یقین تھا تبھی اس نے مزید کوئی دلیل اس پہ نہیں دی، اس کو پتا تھا کہ یہ سارا جھوٹ ہے جو کچھ میں یہاں بنا کے بیٹھا ہوا ہوں، اس کو پتا تھا کہ یہ سارا جھوٹ ہے۔ سوری۔ تو جو انسان کوئی کہانی کریٹ کر رہا ہوتا ہے نا، اس کو پتا ہوتا ہے لوگ اس کے چنگل میں چاہے آ جائیں، لوگوں کا آنا جو ہے وہ ممکن ہے، لیکن جو خود کریٹ کر رہا ہوتا ہے اس کو پتا ہوتا ہے کہ میں جھوٹ گاڑ رہا ہوں، تو اس کو اچھی طرح سے پتا تھا میں جھوٹ بنا رہا ہوں، اس وجہ سے اس نے کوئی وہ مزید دلیل جو ہے نہیں دے سکا، اور ہکا بکا ہو کر دیکھنے لگا۔ لیکن اس کے باوجود بھی اس نے ایمان قبول نہیں کیا، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سزا کو نہیں ٹالا، اور اس کے باوجود اس نے یہ نہیں کہا کہ مجھے سوچنا چاہیے کہ ابراہیم کیا کہہ رہا ہے، بلکہ اس کو کہا کہ یہ گستاخ ہے، یہ ہماری قوم کے اندر رہنے کے قابل نہیں، اس کو سزا ملنی چاہیے، اس کے لیے لکڑیاں اکٹھی کی جائیں اور اس کو جلا دیا جائے۔ یہ سزا اس نے دے کر حضرت ابراہیم کو بھیج دیا۔ او کالذی مر علی قریۃ وہی خاویۃ علی عروشہا، اگلا واقعہ اللہ تعالیٰ ایک شخص کا بیان فرماتے ہیں، حضرت عزیر بن شرکیہ، کچھ لوگوں نے کچھ مفسرین نے فرمایا ہے کہ یہ حضرت عزیر علیہ السلام تھے، لیکن زیادہ تر نے یہ فرمایا ہے کہ یہ کوئی مستند بات نہیں ہے، جو بھی شخص تھے، جیسے پیچھے بھی ہم نے پڑھے ہیں واقعات، تو یہ معلوم کرنا جو ہے وہ اہم نہیں ہوتا کہ کس شخص کی بات ہو رہی ہے، یہ اہم ہوتا ہے کہ بات کیا ہو رہی ہے اور اس میں سے ہمیں سبق کیا ملتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ایک شخص جو ہے اس کا واقعہ تم یاد کرو کہ وہ ایک بستی کے پاس سے گزرا، اور وہ بستی جو تھی تباہ و برباد ہو چکی تھی، اپنی چھتوں کے بل گر چکی تھی، یعنی چھتیں اس کی گریں، اس کے اوپر اس کی دیواریں گر گئیں اور خستہ حال ہو چکی تھی۔ جن مفسرین نے حضرت عزیر کا نام لیا ہے انہوں نے بتایا ہے کہ یہ بستی جو تھی فلسطین تھی،
اور بخت نصر نے اس کے اوپر حملہ کر کے، جس کا 15ویں پارے میں بھی ہم انشاءاللہ تذکرہ پڑھیں گے، اس پر حملہ کر کے اس بستی کو تباہ و برباد کر دیا ہوا تھا۔ تو اب یہ شخص اور مفسرین نے یہ لکھا ہے کہ یہ پکی بات ہے کہ یہ نبی تھے، کیونکہ آگے جو کلام ان کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے وہ انداز ایسا ہے کہ کسی نبی کے ساتھ ہی کلام کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ پتہ نہیں، یہ صحیح کنفرم نہیں ہے کہ یہ نبی کون تھے۔ تو وہ شخص جو تھا، وہ جو نبی تھے، وہ گزرے اس بستی کے پاس سے اور اس کو تباہ و برباد دیکھا اور خستہ حال دیکھا، تو دل میں سوچا انا یحیی ہذہ اللہ بعد موتہا، اللہ تعالیٰ اس کو اس کے مرنے کے اس کے تباہ ہونے کے بعد کیسے زندہ فرمائیں گے۔ اب یہاں اس واقعہ کا پچھلے واقعہ کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ اس کا یہ تعلق ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے جو سب سے پہلی دلیل دی تھی اوپر کہ ربی الذی یحیی و یمیت، میرا رب وہ ہے جو زندگی بھی دیتا ہے اور موت بھی دیتا ہے۔ تو اگرچہ نمرود نے اس دلیل کو کوئی اہمیت نہیں دی، بلکہ اس کا الٹا جو ہے ایک عجیب سا بونگا سا حل پیش کر دیا، تو اس کے دلیل کے طور پہ اللہ تعالیٰ یہ دوسرا واقعہ سنا رہے ہیں کہ ابراہیم کی یہ دلیل اتنی ناقص بھی نہیں تھی کہ اس کو توجہ نہ دی جائے، بلکہ یہ تو ابراہیم کی ذہانت اور حکمت تھی کہ انہوں نے ایک جاہل انسان کے ساتھ اس دلیل پر الجھنے کی بجائے اس کو اس کے دماغ کے مطابق ایک نئی دلیل پیش کی۔ تو جہاں تک ابراہیم کی اس دلیل کا واقعہ ہے، تو اس دلیل کا تعلق ہے، تو وہ آپ اس نئے واقعہ سے، اگلے واقعہ سے سمجھ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کیسے زندہ کرتا ہے اور کیسے موت دیتا ہے۔ جس طرح نمرود نے زندہ کیا اور موت دی، وہ حقیقت میں زندگی اور موت نہیں ہے۔ موت اور زندگی وہ ہے جو ان نبی نے اس نبی کے ساتھ جو واقعہ پیش آیا، یہ موت اور زندگی کا واقعہ ہے اصل میں۔ تو جب وہ وہاں سے گزرے تو انہوں نے کہا کہ دل میں سوچا کہ اللہ تعالیٰ اس بستی کو کیسے زندہ فرمائیں گے، کیونکہ یہ تو ہر نبی کا یہ پیغام ہے شروع سے لے کے اب تک، کہ زندگی اور موت کے اوپر جو یقین ہے اور مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونے پر جو یقین ہے وہ ایمان کا حصہ ہوتا ہے۔ جو بھی صحیح مذہب پر ہوتا ہے اپنے دور کے مطابق، اس کا یہ ایمان ہونا لازمی ہے کہ اللہ تعالیٰ مرنے کے بعد زندہ فرمائیں گے۔ تو ہر مردہ چیز کو، جو جیسے یہ بستی جو تھی، قیامت کو تو اس کو آباد ہونا ہی تھا، اس کے اندر جو لوگ تھے ان کو اللہ تعالیٰ نے دوبارہ زندہ کرنا تھا۔ تو انہوں نے سوچا کہ اتنی خستہ حال ہو چکی ہے کہ یہاں سے نام و نشان مٹ چکا ہے، تو کیسے زندہ ہوگی یہ بستی دوبارہ سے؟ تو اللہ تعالیٰ نے ان کو وہاں پہ ہی موت دے دی۔ گدھے کے اوپر سوار تھے، ساتھ ان کا ٹفن تھا، اس کے اندر ان کا کھانا تھا، اور وہاں سے اترے، ایک درخت کے سائے میں جا کے آرام کرنے کے لیے لیٹے، تو وہاں ہی اللہ تعالیٰ نے ان کی روح قبض کر لی۔ صبح دن کا پہلا پہر تھا جب اللہ تعالیٰ نے ان کو موت دی، اور 100 سال تک، اللہ فرماتے ہیں فَأَمَاتَهُ اللَّهُ مِئَةَ عَامٍ، پوری 1 صدی تک اللہ تعالیٰ نے ان کو موت دیے رکھی، پوری 1 صدی۔ ثم بعثہ، پھر ان کو دوبارہ اللہ تعالیٰ نے زندہ فرمایا۔ اب دیکھیے صدی کے اندر کیا کیا ہو جاتا ہے، کیا کچھ تبدیلیاں آ جاتی ہیں۔ ابھی ترکی کا جو آپ جانتے ہوں گے، جو ترکی کا معاہدہ ہوا تھا، معاہدہ لوزان، اس کو 100 سال ابھی ہوئے ہیں، اور تب میں اور اب کے حالات میں کتنا فرق پڑا ہے، درمیان میں کیسے کیسے حالات پیش آئے ہیں، درمیان میں ہندوستان پاکستان جو ہے وہ الگ الگ ہو گیا ہے، پاکستان کو آزاد ہوئے اتنے سال ہو گئے ہیں، اور کیا کچھ نہیں ہوا دنیا کے اندر۔ تو یہ سب کچھ جو ہے 1 صدی کے اندر اسی طرح کا یہ سب واقعات پیش آئے، اور یہ جو نبی تھے یہ زمین کے اوپر مردہ حالت میں پڑے ہوئے تھے پوری 1 صدی تک۔ قال کم لبثت، اللہ تعالیٰ نے 100 سال کے بعد جب زندہ کیا تو اس وقت عصر کا ٹائم تھا، یعنی دن ڈھلنے کا ٹائم تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے پوچھا کہ آپ یہاں پہ کتنا عرصہ مردہ حالت میں پڑے رہے؟ قال لبثت یوما او بعض یوم، انہوں نے جواب دیا، آنکھیں کھول کے ادھر ادھر دیکھا اور ٹائم دیکھا کہ سورج کہاں پہ ہے، میں جب لیٹا تھا یہاں پہ تو اس وقت سورج کہاں پہ تھا؟
सूरज को देख के अंदाजा लगाया और कहा कि हो सकता है मुझे एक दिन गुजर गया हो, या हो सकता है कि दिन का कुछ हिस्सा ही गुजरा हो। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। ये एक नबी का इल्म है। यानी मुर्दा हालत में वो जमीन के ऊपर पड़े हुए हैं, 100 साल उनके ऊपर मुख्तलिफ हालात गुजरे हैं, पूरी एक सदी गुजरी है। और जब अल्लाह ताला उनको एक सदी के बाद जगा कर पूछ रहे हैं कि आप कितना अरसा यहाँ पड़े रहे, तो वो कह रहे हैं कि मैं शायद एक दिन रहा या दिन का कुछ हिस्सा रहा। ठीक है, तो ये है एक नबी का इल्म। और जब वो फोत हो जाए तो हम औलिया के बारे में ये समझते हैं कि औलिया भी हमारे हर हर हाल से वाकिफ हैं। हम किन हालात से गुजर रहे हैं, किसको क्या बीमारी है, किसको क्या तकलीफ है, किसको क्या हाजत है। हम समझते हैं कि कब्र के अंदर मौजूद जो वली है या कोई नबी है, वो जानता है कि हमारे साथ क्या हो रहा है। और फिर उससे भी बड़ा जुल्म हम ये करते हैं कि हम समझते हैं कि वो हमारी जरूरतें भी पूरी कर देगा। अब ये कब्र के अंदर भी नहीं है, कब्र के ऊपर है। अल्लाह फरमाते हैं जमीन के ऊपर हमने इनको रखा, और जमीन के ऊपर इनके ऊपर सारे हालात जो हैं वो गुजरे। इन्होंने ये नहीं कहा कि वहां फलां दिन आंधी आई थी, फलां दिन सैलाब आया था, फलां दिन तूफान आया था। कुछ नहीं कहा, उनको पता ही नहीं है। क्योंकि मौत और जिंदगी जो है वो बिल्कुल अलग अलग चीजें हैं दो। जिंदगी अलग चीज है, जिंदगी इंसान को एहसास देती है, हर चीज की को महसूस करवाती है। और मौत जो है वो बिल्कुल इंसान को खत्म कर देती है, यानी मुकम्मल तौर पे उसका कट ऑफ हो जाता है जिस्म के साथ से, जिस्म के साथ उसका कोई ताल्लुक नहीं रह जाता। अब ये नबी झूठ तो नहीं बोलेंगे कि इनको पता होगा, नहीं इनको पता था 100 साल रहे हैं ये, लेकिन जाग के ये कह दिया। नाउजुबिल्ला, नाउजुबिल्ला, नाउजुबिल्ला। ऐसा नहीं है। उनको पता ही नहीं कि मैं कितना अरसा यहाँ पड़ा रहा और किस हालत में पड़ा रहा, मेरे ऊपर क्या क्या हालात गुजरे, क्या क्या वाकयात गुजरे, और कितनी कितनी कितना अरसा बीत गया और मैं यहाँ पड़ा हूँ। तो ये इल्म है एक नबी का मरने के बाद दुनिया के मुतालिक। तो फिर हम कितने बड़े जाहिल हैं अगर हम हर मुर्दे से, नबी को छोड़ के भी, अगर नबियों को हम कहते हैं कि ऊंची शान के हैं, जाहिर है, इनको अलग करके अगर आम मुर्दों से भी हम मांगने लग जाते हैं तो हमारी जहालत जो है वो किस दर्जे को पहुंची हुई है। और फिर नबियों को अगर हम ये समझते हैं कि नबी हमारे हालात से वाकिफ हैं, अंबिया जो हैं वो हमें सुन रहे हैं, वो हमें देख रहे हैं, वो हमारे बारे में जानते हैं कि हमारे ऊपर क्या हालात गुजर रहे हैं। और नबी अलैहिस्सलाम के बारे में तो बहुत ज्यादा ये हमारा कॉन्सेप्ट हमारे मुआशरे में 50% लोग जो हैं ये कॉन्सेप्ट रखते हैं, बल्कि 50 से भी ज्यादा रखते होंगे कि नबी अलैहिस्सलाम हमारे हालात से वाकिफ हैं। दुआएं मांगी जा रही होती हैं आपसे, आपके लिए नातें ऐसी पड़ी जा रही होती हैं कि आप हमारी हालात देखिए। और बाकायदा जो है मस्जिदों के अंदर ये जुमले बोले जा रहे होते हैं, या रसूल अल्लाह उन्जुर हालना इस्मा कालना। ए अल्लाह के रसूल हमारे हाल देखिए, हमारी कही हुई बातें सुनिए, हमारी दुआएं सुनिए। तो क्या ऐसा मुमकिन है? ये आयत हमें, ये वाकया हमें क्या बताता है? कुछ भी कहने की जरूरत नहीं। अगर अल्लाह ताला ने किसी का दिल स्याह नहीं किया हुआ तो ये वाकया खुद बहुत वजाहत कर देगा कि कोई नबी आपके हाल से कितना वाकिफ है। बहरहाल इसका जो ताल्लुक यहाँ पे है हम उसको देखते हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया, अच्छा, कौला लबिस्तु यौमन औ बअद यौम, नबी ने जवाब दिया कि मैं एक दिन या दिन का कुछ हिस्सा जमीन के ऊपर पड़ा रहा। कौला बल लबिस्त मिअत आम, अल्लाह ताला ने फरमाया बल्कि तू 100 साल पड़ा रहा। फंजुर इला तआमिका व शराबिका लम यतसन्ना, अपने खाने और पीने पानी की तरफ देख, वो बासी नहीं हुआ। यानी खाना जो है वो 24 घंटे के बाद बासी हो जाता है, लेकिन खाना बासी नहीं हुआ। अल्लाह की कुदरत चेक कीजिए कि पूरे 100 साल के बाद खाना और पानी वैसे का वैसा फ्रेश था जैसा उन्होंने बनवा के वहां रखा था। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और वंजुर इला हिमारिक, अपने गधे की तरफ देख। गधा देखा तो वहां हड्डियां थी, गधा तो था ही नहीं, वो तो बिल्कुल दो चार हड्डियां नजर आ रही थी पड़ी हुई।
اور گدھا جو ہے وہ تو کم از کم 20 سال زندہ رہ سکتا ہے، اور گدھے کا وجود ہی ختم ہے، کھانا جو 24 گھنٹے کے بعد واسی ہو جاتا ہے وہ تازہ پڑا ہوا ہے، اور گدھے کا وجود ہے ہی نہیں، وہاں ہڈیاں دو چار بکھری ہوئی نظر آئیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ میں مرنے کے بعد کیسے زندہ کروں گا، یعنی قیامت کو میں ہر چیز کو کیسے دوبارہ سے زندہ کروں گا، کیسے وجود دوں گا۔ وانظر الی العظام، ہڈیوں کی طرف دیکھ، کیف ننشزھا، کیسے ہم ان کو اکٹھا کریں گے۔ ایک دم ریت اور مٹی کے اندر سے ہڈیاں جو ہیں ابھرنی شروع ہو گئیں، اور ایسے اکٹھے ہو کے ایک دم پنجرا سا، ایک پنجر سا بن گیا، ان ہڈیوں کا جو ایک ڈھانچہ ہوتا ہے وہ بن گیا۔ ثم نکسوها لحما، پھر ان کے دیکھتے دیکھتے ان کے اوپر گوشت چڑھا اور چمڑا چڑھا، اور گدھا ایک دم کھڑا ہو کے بولنے لگا، ہینکنے لگا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ فلما تبین لہ، پھر جب یہ چیز ان کے سامنے ظاہر ہو گئی، پہلے تو جو تھا دیکھا ہوا تھا، یقین تھا، لیکن عین الیقین نہیں تھا، اب عین الیقین بھی ہو گیا، یعنی پہلے سنا ہوا تھا اور ایک ایمان تھا بن دیکھے، اب عین الیقین ہو گیا، آنکھوں سے دیکھ لیا کہ ایسے ہوگا۔ سبحان اللہ۔ اور اللہ تعالیٰ یہ بتا رہے ہیں کہ جس طرح نمرود نے زندہ کیا، کہ ایک قیدی کو آزاد کر دیا اور کہا کہ میں زندہ کرتا ہوں، یہ زندگی نہیں ہوتی، زندگی یہ ہوتی ہے جو میں نے دکھائی، میں نے جو گدھے کو زندہ کیا، جو میں نے 100 سال کے بعد نبی کو زندہ کیا، نبی اپنے آپ کو تو نہیں دیکھ سکے زندہ ہوتے ہوئے، گدھے کو اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ لیا۔ سبحان اللہ۔ قال اعلم ان اللہ علی کل شیء قدیر، ایک دم پکار اٹھے کہ مجھے یقین ہو گیا ہے، میں جان چکا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہر کام پر قادر ہے۔ سبحان اللہ۔ وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ ربی ارینی کیف تحیی الموتى، اب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھی ایک دفعہ کہا کہ یہ اس واقعہ سے پہلے کی بات ہے، یہ جو پیچھے واقعہ گزرا نا، ان کا جو نمرود کے ساتھ مکالمہ ہوا، اور حضرت ابراہیم نے پہلی دلیل کیا دی کہ میرا رب وہ ہے جو زندگی دیتا ہے اور موت دیتا ہے۔ مفسرین نے لکھا ہے کہ ان نے سب سے پہلی دلیل اس وجہ سے دی کیونکہ یہ تیسرا واقعہ جو رکوع کے آخر میں اللہ تعالیٰ بیان فرما رہے ہیں، یہ واقعہ پیش آ چکا تھا ان کے ساتھ۔ تو انہوں نے کہا ربی ارینی کیف تحیی الموتى، حضرت ابراہیم نے بھی عرض کی اللہ تعالیٰ جی مجھے دکھائیے کہ آپ مردوں کو زندہ کیسے کریں گے۔ قال ولم تؤمن، اللہ تعالیٰ نے پوچھا کیا تجھے یقین نہیں ہے، ایمان نہیں اس بات پہ؟ قال بلا، عرض کی ایمان تو ہے، کیوں نہیں، ایمان تو ہے، ولکن لیطمئن قلبی، میں صرف اپنے دل کو مطمئن کرنے کے لیے پوچھنا چاہتا ہوں، میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ آنکھوں سے دیکھنا چاہتا ہوں کہ کیسے زندہ ہوگا۔ یعنی اس کا ایمان کے ساتھ جو ہے اس طرح سے تعلق نہیں ہے کہ بعض اوقات ہمیں یقین ایک چیز کا ہوتا ہے کہ یہ چیز ہے، پوری طرح یقین ہوتا ہے، لیکن ہم مشاہدہ بھی کرنا چاہتے ہوتے ہیں۔ جیسے ہمیں باپ کی محبت کا یقین ہوتا ہے کہ ہمارے ابا جو ہیں وہ ہم سے محبت کرتے ہیں، لیکن کبھی کبھی ہمارا دل کرتا ہے کہ ہم اس کا مشاہدہ بھی کریں، اور اس کے لیے پھر جو ہے ہم ڈیمانڈز کرتے ہیں بابا سے کہ ہمیں فلاں چیز چاہیے، فلاں چیز، اور وہ جو ہماری ڈیمانڈ پوری ہو جاتی ہے تو ہمیں یقین ہو جاتا ہے کہ ہمارے ابا ہم سے محبت کرتے ہیں۔ تو یہ اسی ٹائپ کا ایک بات تھی کہ یقین تو تھا لیکن اپنی آنکھوں سے دیکھنا چاہتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ٹھیک ہے، ہاں پھر ایسا کر، فخذ اربعۃ من الطیر، 4 پرندے لے لے، فصرہن الیک، پھر ان کو تو اپنا عادی بنا، اپنے ساتھ مانوس کر، جیسے پیٹ ہوتا ہے نا، اس کو انس ہو جاتا ہے اپنے مالک کے ساتھ، تو اس طرح تو ان کو اپنا عادی بنا لے، اپنے ساتھ مانوس کر لے کہ تو جب آواز جیسی نکالے، جیسی آواز کو تو ان کو عادی کرے، اس آواز کے ساتھ وہ تیرے طرف بھاگ کے آ جایا کریں۔ ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا، اس کے بعد تو ان کو ذبح کر دے، چاروں پرندوں کو جن کو تو نے اپنا عادی بنایا ہے ان کو تو ذبح کر دے، اور پھر ان کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے ان کا قیمہ بنا دے، قیمہ بنا کے اس کو آپس میں مکس کر کے، چاروں پرندوں کا قیمہ آپس میں مکس کر کے اب اس کے 4 حصے کر، یعنی اس قیمے کے 4 حصے کر، ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا،
اور ان ٹکڑوں کو, اس قیمے کو میں سے ہر حصہ ایک ایک پہاڑ کے اوپر رکھ دے. ثم ادعوہن پھر تو ان کو آواز دے, وہی آواز جس کے ساتھ تو نے ان کو اپنے ساتھ مانوس کیا تھا. ثم ادعوہن یأتینک سعیا, سبحان اللہ. پھر تو جب ان کو آواز دے گا تو وہ تیرے پاس دوڑتے ہوئے آئیں گے. وہ ٹکڑے, وہ قیمہ جو تو نے بنا کے پہاڑوں کے اوپر رکھا تھا, وہ تیرے پاس زندہ پرندے کی صورت میں دوڑتا ہوا آئے گا. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایسا ہی کیا, پرندوں کو اپنا عادی بنایا, پھر ان کو جو ہے ذبح کیا, ان کا قیمہ کیا, ٹکڑے کیے, اور ان کو مکس اپ کر کے پہاڑوں کے اوپر رکھا. پھر ان کو آواز لگائی تو ایک دم ایک پہاڑ سے کچھ ٹکڑے اٹھ رہے ہیں, دوسرے سے کچھ اٹھ رہے ہیں, کہیں سے سر اٹھ کے آ رہا ہے, کہیں سے ٹانگ اٹھ کے آ رہی, کہیں سے سارے اعضاء جو ہیں اٹھ کے اکٹھے ایک دم سے ایک جگہ پہ آ کے مل جاتے ہیں, آپس میں جڑ جاتے ہیں, اور ایک پرندہ بن جاتا ہے. اور وہی پرندہ جو انہوں نے ذبح کیا تھا, وہ 4 پرندے جو ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی آنکھوں کے سامنے ٹکڑوں کی صورت میں تھے, وہ آپس میں جڑے اور زندہ ہوئے اور واپس حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ہاتھ پہ آ گئے. اللہ اکبر. ایسا نظارہ حضرت ابراہیم کر چکے تھے نمرود کے پاس, نمرود کے دربار میں جانے سے پہلے. اس لیے انہوں نے سب سے پہلی جو دلیل دی وہ یہی دی کہ میرا رب وہ ہے جو زندگی بھی دیتا ہے اور موت بھی دیتا ہے. سبحان اللہ. تو انبیاء کو اللہ تعالیٰ بعض اوقات ایسے واقعات دکھاتے ہیں کیونکہ انہوں نے تبلیغ کا فریضہ انجام دینا ہوتا ہے. جیسے ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو معراج کی شب اللہ تعالیٰ نے جنت اور جہنم دکھائی. اللہ تعالیٰ نے اپنا نبی علیہ السلام کا جو محل ہے, مقام محمود دکھایا, بہت ساری چیزیں دکھائیں جو ایک عام انسان زندگی میں نہیں دیکھ سکتا, ممکن ہی نہیں, قانون ہی نہیں ہے اللہ تعالیٰ کا. لیکن انبیاء کو اللہ تعالیٰ ایسی چیزیں دکھاتے تھے تاکہ ان کا جو ایمان کا جو لیول ہے وہ اتنا ہائی ہو جائے کہ کوئی چیز ان کو ڈگمگا نہ سکے, اور وہ پورے یقین کے ساتھ, پوری تسلی کے ساتھ جو ہے لوگوں کو ان چیزوں کی طرف بلائیں. اور دائی جو ہے وہ جتنے یقین کے ساتھ کوئی چیز بتا رہا ہوتا ہے اتنا ہی اثر جو ہے وہ سننے والے کے دل پہ ہوتا ہے. تو جب عین الیقین ہو چکا ہوتا ہے انبیاء کو, تو پھر ان کی بات کی تاثیر بھی سبحان اللہ کیا ہی ہوتی ہو. صدق اللہ العظیم, صدق اللہ, صدق اللہ.